हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम। आजकल के ज़माने में एक ऐसा लफ्ज़ जो कि मेरी नज़र में बहुत ही अहम है। कुछ लोगों को उस लफ्ज़ के बारे में इंफॉर्मेशन है और मेरे ख़्याल में जो पॉपुलेशन में से अक्सरियत लोग हैं उनको उन्होंने शायद ये लफ्ज़ पहली दफ़ा सुना हो। ये लफ्ज़ है अंग्रेज़ी में नार्सिसिज्म, या उर्दू में हम इसे नरगसियत कहते हैं। ये एक ऐसा लफ्ज़ है, यानी या अगर मैं इस तरह से कहूँ, ये एक ऐसा फिनोमिना है जो कि हमारे मुस्तकबिल से वाबस्ता है। और इसके बारे में, इसके मुख्तलिफ एस्पेक्ट्स के बारे में हम आज गुफ्तगू करेंगे। एक ज़रूरी बात मैं जो आपसे करना चाहता हूँ वो ये है कि जब हम नरगसियत या नार्सिसिज्म के बारे में बात करते हैं तो कुछ लोग इसको एक क्लिनिकल डायग्नोस्टिक टर्म के तौर पर लेते हैं। इसका क्या मतलब है? यानी इसको एक ऐसी बीमारी के तौर पर लेते हैं कि इससे जो लोग नार्सिसिज्म का शिकार होते हैं वो बीमार हैं, और किसी भी बीमार शख्स की किसी भी बुरी हरकत की कोई तौजीह प्रेजेंट की जा सकती है। तो इस वजह से ये कहा जाता है कि चूंकि ये लोग बीमार हैं, इस वजह से ये इस तरह से एक्ट कर रहे हैं। जबकि ये ऐसा नहीं है। ऐसे लोग जो हैं वो ये एक नार्सिसिस्टिक पर्सनालिटी डिसऑर्डर डेफिनेटली एक बीमारी भी है, और उसकी तशखीस के लिए एक क्वालिफाइड साइकेट्रिस्ट की ज़रूरत होती है। इससे इनकार नहीं है। लेकिन हम जिस एंगल से नार्सिसिज्म को आपके सामने प्रेजेंट करने जा रहे हैं वो एक थोड़ा सा मुख्तलिफ है। हम इसको एक बीमारी के तौर पर आपके सामने प्रेजेंट नहीं करने जा रहे, बल्कि नार्सिसिज्म जो है वो कुछ अशखास का दुनिया के साथ या अपने इर्द गिर्द रहने वालों के साथ जिस तरीके से वो उनके साथ ताल्लुक रखते हैं, या वो जिस तरीके से दुनिया को देखते हैं, नार्सिसिज्म उसका नाम है। यानी इस खसूसियत के रखने वाले अल्फाज या इस पर्सनैलिटी पैटर्न के रखने वाले अल्फाज किस तरीके से अपने इर्द गिर्द रहने वालों को या अपनी दुनिया को या अपने आप को देखते हैं, हम उसके बारे में गुफ्तगू करेंगे और आपको इस हवाले से कुछ आगाही फराहम करेंगे। अक्सर औकात ऐसा होता है कि नार्सिसिज्म का जो जो लफ्ज़ का इस्तेमाल है, या मुख्तलिफ तरीके से होता है। और मेरी अपनी जो तजुर्बे में अक्सर इसका इस्तेमाल दो तरीके से गलत होता है। यानी कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कि नार्सिसिज्म का इस्तेमाल उन लोगों के लिए करते हैं जिनमें नार्सिसिज्म नहीं होता, या उनके किसी भी बुरे रवैये की एक्सप्लेनेशन के लिए नार्सिसिज्म का वर्ड इस्तेमाल करते हैं। और इसी के साथ साथ एक अहम इम्पॉर्टेंट बात यह है कि जिन लोगों में ये खसूसियात या ये पैटर्न मौजूद होते हैं वो बड़ी चालाकी के साथ लोगों से हिडन रहते हैं। यानी अक्सर औकात लोग जो असल नार्सिसिस्टिक पर्सनैलिटीज होते हैं या जिनमें नार्सिसिस्टिक पैटर्न्स होते हैं उनको आइडेंटिफाई करने में नाकाम रहते हैं। इसके बरक्स ऐसा होता है, और ये देखने में आया है कि अक्सर औकात ऐसे लोगों को जिनमें नार्सिसिस्टिक पर्सनैलिटी होती है उनको बहुत पसंद करते हैं, और उनकी तारीफ की जाती है, उनको मनपसंद शख्सियत के तौर पर प्रेजेंट किया जाता है। और उनको अगर ख़ानदान में हो तो उनको वन ऑफ इट्स काइंड किस्म की पर्सनैलिटी, यानी पूरे ख़ानदान का दर्द रखने वाला, और अगर सियासत में हो तो लार्जर देन लाइफ किस्म की पिक्चर समझी जाती है। और चूंकि लोगों में नार्सिसिज्म की समझ या तो इंतहाई सतही होती है या ना होने के बराबर होती है, इस वजह से वो किसी भी बुरे हरकत को या बुरी आदत को नार्सिसिज्म के साथ के कॉन्सेप्ट के साथ नथी करते हुए उन ऐसे लोगों को तो नार्सिसिस्ट डिक्लेयर कर देते हैं। लेकिन जो लोग असल में नार्सिसिस्ट होते हैं वो बड़ी चालाकी के साथ आम लोगों में बिल्कुल आम लोगों की तरह जिंदगी गुजार रहे होते हैं, और अपनी हरकत और सकनात को बड़ी छुपाए रखते हैं और चालाकी से अपने मकासद को हल करते रहते हैं। और जैसे मैंने आपके सामने अर्ज किया कि हम इनके बड़े मद्दाह होते हैं और उनकी जो शख्सियत होती है उनकी बड़ी तारीफें करते हैं। और हम इस बारे में गुफ्तगू करते हैं अभी के करने जा रहे हैं कि ऐसा क्यों होता है। तो नार्सिसिज्म जो है वो उसको समझने के लिए आपको ये अंडरस्टैंड करना होगा कि उसकी बहुत सारी करेक्टरिस्टिक्स होती हैं जिन पे हम इंडिविजुअली भी बात करेंगे। लेकिन कुछ ऐसी करेक्टरिस्टिक्स होती हैं जिसको कहा गया है कि वो की पिलर्स ऑफ नार्सिसिस्टिक पर्सनैलिटी हैं। यानी अगर इनके अंदर
یہ خصوصیات ہوتی ہیں تو وہ یعنی کسی بھی نارسسسٹ کے اندر یہ چیزیں ان میں سے کچھ یا تمام کا ہونا بہت ضروری ہے۔ سب سے پہلی جو خصوصیت ہے جو کہ کی پلر کے فارم میں بتائی گئی ہے ایکسپرٹس کی طرف سے، وہ یہ ہے کہ ایسے لوگ جو ہے ان کے اندر ایمپیتھی نہیں ہوتی۔ اب ایمپیتھی کیا ہوتی ہے؟ ایمپیتھی انگریزی کا ایک لفظ ہے جس کا نیم البدل کوئی ایک مناسب لفظ مجھے اردو میں نظر نہیں آیا، لیکن ایمپیتھی ایک ایسی خصوصیت ہوتی ہے جس سے آپ کسی بھی سچویشن کو کسی بھی دوسرے شخص کے پرسپیکٹو سے اس کے شوز میں جا کر دیکھ سکیں، اور یہ عام لوگوں میں مختلف لیول پہ یہ خصوصیت پائی جاتی ہے، لیکن نارسسسٹ میں یہ خصوصیت بالکل اس طرح سے نہیں ہوتی جس طرح اندھا دیکھنے سے قاصر ہوتا ہے، اس طرح سے ایک نارسسسٹ کسی بھی دوسرے شخص کے ساتھ ایمپیتھائز کرنے سے کسی بھی بالکل دوسرے شخص کے ساتھ ایمپیتھائز نہیں کر سکتا۔ ان کے اندر گرینڈیوسٹی کی ایک کنڈیشن ہوتی ہے۔ اب یہ مختلف انگریزی کے لفظ ہیں اور اس کو مجھے چونکہ اگر دو ریزنز ہیں، یا تو اگر اس کا جو میں اردو کا ورڈ استعمال کروں گا تو وہ بھی عوام کو سمجھ میں نہیں آئے گا، تو اس کو سمجھانے کے لیے مجھے ذرا تفصیل میں جانا پڑ رہا ہے۔ گرینڈیوسٹی جو ہوتے ہیں یہ خود کو عظیم یا بہت اہم سمجھنے کی خصوصیت ہوتی ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ایک شخص ہے وہ اتنا اہم نہیں ہے جتنا وہ اپنے آپ کو اہم جانتا ہے تو اس کو گرینڈیوسٹی کہتے ہیں۔ ان کے اندر ایک اور خصوصیت انٹائٹلمنٹ کی ہوتی ہے، یعنی وہ اپنے آپ کو کسی ایسی چیز کا حقدار سمجھتے ہیں جس کے وہ حقدار نہیں ہوتے، جتنی وہ اپنے آپ کو عزت کا حقدار سمجھتے ہیں وہ اتنے عزت کے حقدار نہیں ہوتے، جتنی وہ اپنے آپ کو ایکسٹرا کیئر کا حقدار سمجھتے ہیں وہ ایکسٹرا کیئر کے حقدار نہیں ہوتے، جتنی وہ اپنے آپ کو اٹینشن کا حقدار سمجھتے ہیں وہ اتنی اٹینشن کے حقدار نہیں ہوتے۔ ان کی جو اپروچ ہوتی ہے وہ انتہائی سطحی ہوتی ہے، یعنی پرابلمس کے بہت سپرفیشل قسم کے سلوشنز بتا دینا۔ ان کے اگر اس طریقے سے اگر آپ گھر کے ماحول میں کریں تو کسی ایک شخص کو تمام پرابلمز ایٹریبیوٹ کر دینا کہ یہ تمام پرابلمز جو ہیں وہ فلانے شخص کی وجہ سے ہیں۔ اگر سیاسی نقطہ نظر سے دیکھیں تو بڑی سمپل سے سولوشن بڑے کمپلیکس ایشوز کو ایسے طریقے سے پریزنٹ کرنا اور سیل کرنا کہ اگر ہم نے یہ کر دیا تو آپ کے سارے مسائل سالو ہو جائیں گے۔ ان کی ایک اور خصوصیت یہ ہوتی ہے کہ ان کو تعریف اور ویلیڈیشن کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے، جس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ وہ یہ ہے کہ یہ تعریف اور ویلیڈیشن مطلب ہے کہ ان کو ایکسیپٹ کیا جانا، ان کو جیسے وہ ہیں، اگر وہ بدتمیزی کرتے ہیں تو ان کی بدتمیزی کو بھی ایکسیپٹ کیا جانا، ان کی کسی بھی حرکت کو اگر وہ غصہ بھی کریں تو اس کو کوئی مذہبی جواز دے کر یا اخلاقی جواز دے کر ان کی تعریف کیا جانا کہ کیا زبردست سٹینڈ لیا ہے اس بندے نے، مطلب ایک ایسے طریقے سے اس نے بات کی ہے، اور وہ اس تعریف کا انتہائی اپنے آپ کو مستحق سمجھتے ہیں، اور ان کے سامنے اگر کسی اور کی تعریف کی جائے تو ان کو وہ اچھا نہیں لگتا۔ وہ بہت زیادہ سینسیٹیو ہوتے ہیں، مطلب چھوٹی سی بات پہ ایک دم سے غصہ آ جانا یا اس کے برعکس چھوٹی سی بات پہ ایک دم سے بہت زیادہ خوش ہو جانا، یہ دونوں ہی ایسی علامات ہیں جس سے ہمیں ایسے لوگوں میں پائی جاتی ہیں۔ ان کا جو غصہ ہوتا ہے وہ انتہائی شدید ہوتا ہے، اور ایک امپورٹنٹ ایسپیکٹ جو کہ غصے کے فردر ڈیٹیلز میں اگر ہم جائیں تو یہ اپنے غصے پہ نادم نہیں ہوتے، اور آخری جو دو خصوصیات ہیں وہ یہ ہے کہ یہ لوگوں کو مینیپولیٹ کرتے ہیں، ان کو ایکسپلائٹ کرتے ہیں، ان کی ایموشنل ولنریبلٹی کو ایکسپلائٹ کرتے ہیں، ان کو مینیپولیٹ کرتے ہیں اور اپنے مقصد کے لیے لوگوں کو استعمال کرتے رہتے ہیں۔ اس تمام چیزوں کو اگر ہم ایک سمیٹیں اور ایک شخصیت کا خاکہ بنائیں تو یہ ایک شخص ہوگا جو کہ بالکل ایک نارمل زندگی آپ کے ذہن میں ایک بالکل ایک اچھا انسان ہوگا، اور ایک دم سے لیکن آپ کے ساتھ اگر آپ اس کو کنفرنٹ کریں گے تو ایک دم سے شدید غصے میں آ جائے گا، اور آپ اس کی شخصیت کے ایسے پہلو سے آگاہ ہو جائیں گے ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ آپ ایسے بندے کے ساتھ میں بھی دہائیوں تک آپ نے زندگی گزاری ہو، لیکن ایک دم سے اس شخص کا ایک ایسا ایسپیکٹ آپ کو نظر آئے گا کہ آپ حیران ہو جائیں گے کہ کیا یہ وہی شخصیت تھی جس کے ساتھ میں نے اتنا ٹائم وقت گزارا تھا۔
और इन लोगों में एक शदीद किस्म की इनसिक्योरिटी होती है, और वो अपने आप को इनसिक्योरिटी की वजह से एम्प्टी फील करते हैं, और वो इसी एम्प्टीनेस को कवर अप करने के लिए उनके अंदर एक इमेच्योर ग्रैंडियोसिटी की वजह से अपने आप को एक बड़ा दिखाते हैं। यानी जिस जिस पोजीशन पे भी वो होते हैं, वो अपनी जो पोजीशन के मुकाबले में अपने आप को बड़ा तसव्वुर करते हैं, और ये एक्सपेक्ट भी करते हैं कि उनके इर्द गिर्द के रहने वाले लोग, उनके साथ ताल्लुक रखने वाले लोग उनकी इस ग्रैंडियोसिटी को एक्सेप्ट करें, उसको कोई मजहबी जवाज भी प्रोवाइड करें, ताकि उनको वैलिडेशन मिलती रहे और उनको अटेंशन रहे, और वो एक सेंटर ऑफ द पिक्चर में हर वक्त रहना चाहते हैं। अच्छे दिनों में इनके साथ अगर आप अच्छा वक्त गुजारें तो आपके जिंदगी के सबसे यादगार तरीन लम्हात इनके साथ गुजरते हैं, और यही यादगार तरीन लम्हात होते हैं जिनको आप दोबारा पाने के लिए आप इनके साथ पूरी जिंदगी गुजारते हैं। लेकिन जैसे ही कुछ बुरा वक्त आता है, या तो इनका जो सुपरफिशियलिटी होती है वो आगे से निकल जाती है, और अंदर से एक ऐसी शख्सियत निकल आती है जो कि अगर आप खास तौर पर जब आप इनको कन्फ्रंट करते हैं, तो इंतहाई ऐसी शख्सियत जो कि बहुत ज़्यादा गुस्से में होती है, और आपसे इंतहाई इंतकाम लेने वाली शख्सियत आपके सामने आती है। तो इस पूरे सिनेरियो में होता यह है कि जो लोग इनके साथ करीब रहते हैं, वो एक खौफ और उम्मीद के कॉम्बिनेशन में साथ रहते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया कि जब आप इनके साथ अच्छा वक्त गुजारते हैं, तो आपको ऐसा लगता है कि आपकी ज़िंदगी के बेहतरीन अयाम इनके साथ गुजरे हैं, और चूंकि वो एक लास्टिंग मेमोरी बन जाती है, तो आप उन्हीं अयाम को दोबारा पाने के लिए एक उम्मीद में लगे रहते हैं। लेकिन जब इनकी असली शख्सियत आपके सामने आती है, तो आप एकदम से खौफ में भी मुब्तला हो जाते हैं। आपको पता नहीं होता कि कौन सी बात पे, छोटी छोटी बात पे, या ऐसी बातों पे जिस पे उनको गुस्सा नहीं होना चाहिए था, उनको भी गुस्सा आ जाता है। तो आप एक अजीब किस्म की मखमसे में शिकार होते हैं, जिसमें आपको ये उम्मीद होती है कि जो पुराना आपका इनके साथ अच्छा ताल्लुक था, वो भी वो शायद बरकरार हो जाए। लेकिन इसके साथ साथ आप इस खौफ में रहते हैं कि चूंकि ये जो ताल्लुक है ये लॉन्ग टर्म नहीं चलेगा, तो आपका ऐसी शख्सियात के साथ ताल्लुक जो है मुस्तकबिल में मुस्तकिल तौर पर मुनक़ता ना हो जाए। और अब मैं थोड़ा सा आपको ये बताऊंगा कि इनके अंदर जब इतनी जो नेगेटिव खसूसियात होती हैं, तो क्या ऐसी वजह है कि लोग इनको आइडेंटिफाई नहीं कर पाते, या क्या ऐसी वजह है जो इनकी तरफ खास तौर पर अट्रैक्ट होते रहते हैं? तो इनके जो तीन मेजर ऐसे करेक्टरिस्टिक्स होते हैं जो कि इनको लोगों में हर दिल अजीज बना देते हैं। चार्म, करिश्मा और कॉन्फिडेंस। एक ऐसा चार्म के तौर पे, मतलब एक ऐसी शख्सियत होगी जो कि अल्फाजी उसकी बेमिसाल होगी, लेकिन चूंकि अगर आप उसके अगरचे चूंकि ये एक सती शख्सियत के मालिक लोग होते हैं, जब आप उनकी डीपर मीनिंग्स में जाएंगे तो उसके अंदर होगा कुछ नहीं। बड़ी अच्छी ड्रेसिंग करेंगे। अच्छी ड्रेसिंग करना सबका हक होता है, सबको अच्छी ड्रेसिंग करनी चाहिए। मेरा ये मतलब नहीं है कि अच्छी ड्रेसिंग करना कोई बड़ी बात है, लेकिन कोई आउट ऑफ द वे अटेंशन सीकिंग ड्रेसिंग इनकी होगी। और कॉन्फिडेंस फॉर नो रीजन, मतलब एक तो होता है कॉन्फिडेंस, आपके अंदर कोई कॉन्फिडेंस हो, आपकी एक्स्ट्रा कोई क्वालिफिकेशन है, आपकी कोई एक्स्ट्रा ऐसी कोई अचीवमेंट है जिसकी वजह से आपको कॉन्फिडेंस है। मतलब एक ऐसा कॉन्फिडेंस जिसकी कोई बुनियाद ही ना हो, जो इंतहाई सती हो, जो कि जिसकी बुनियाद झूठ पर मबनी हो। तो ये तीनों का कॉम्बिनेशन होता है, और ये जादुई तौर पर इन तीनों चीज़ों की कॉम्बिनेशन में, क्योंकि आम लोगों में ये खसूसियात नहीं होती, आम लोगों में इतना चार्म नहीं होता, आम लोगों में इतना करिश्मा नहीं होता, आम लोगों में कॉन्फिडेंस इतना इस वजह से नहीं होता क्योंकि इस लेवल के कॉन्फिडेंस को लाने के लिए आपको ऑलमोस्ट इन्फिनिट नॉलेज की ज़रूरत होती है। तो इस वजह से लोग इनको लार्जर देन लाइफ किस्म की एक पर्सनैलिटी बना देते हैं, और इनकी तरफ अट्रैक्ट होते जाते हैं, और इनकी जो खामियां हैं वो इन सुपरफिशियल खूबियों के की वजह से छुपती जाती हैं। इनकी इन खूबियों की वजह से होता यह है कि जो इनकी खामियां हैं वो दब कर रह जाती हैं, और लोग इनके साथ लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप्स में भी बनाए जाते हैं। किसी तरह का भी रिलेशनशिप होता है, और वो अल्टीमेटली एक ऐसे ट्रैप में फंस जाते हैं जिससे उनका निकलना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है।
اور جب ان کو اصلیت نارسسسٹ پرسنالٹی کی معلوم ہوتی ہے تو اس وقت بہت زیادہ دیر ہو جاتی ہے، اور وہ ایک نارسسسٹ پرسنالٹی، اور اس میں ایک اور ریئلٹی بھی ہوتی ہے کہ ہر ایک انسان کی کچھ انسیکیورٹیز بھی ہوتی ہیں، اور نارسسسٹک پرسنالٹی کے جو لوگ ہوتے ہیں ان کو لوگوں کی انسیکیورٹیز کے بارے میں اندازہ لگانا ان کے لیے ان کی ایک اسٹرینتھ ہوتی ہے کہ وہ مختلف لوگوں کی انسیکیورٹیز کو آسانی سے آئیڈینٹیفائی کر لیتے ہیں۔ تو اس کی وجہ سے چونکہ کچھ لوگوں کی انسیکیورٹیز ہوتی ہے اور ان کی اسٹرینتھ ہوتی ہے، اور اپنے چارم اور کرزما کے تھرو یہ لوگوں کو اپنے ساتھ ایک ایسے ابیوزو سائیکل میں انگیج کر لیتے ہیں جس میں فائدہ صرف انہی لوگوں کا ہوتا ہے، اور جو ان کے ارد گرد رہنے والے لوگ ان کے ہاتھوں ابیوز ہی ہوتے رہتے ہیں۔ اب ہوتا یہ ہے کہ اگر آپ کے ساتھ ایسے کچھ لوگ ہیں اور ان سے مطلب ایک کسی موقع میں کچھ غصہ ہو جائے، آپ کا حق انہوں نے مار لیا، آپ کے ساتھ کوئی ایسا برا برتاؤ انہوں نے کر لیا، تو آپ کہتے ہیں ہوتا رہتا ہے، اور آپ کے اس کے لیے اپنے ذہن میں مختلف توجیحات بیان کرتے ہیں، جس کے مثال کے طور پر مختلف قسم کی توجیحات آپ کیسے بیان کرتے ہیں، اور یہ کچھ الفاظ ہیں جو کہ ہمارے معاشرے میں استعمال ہوتے ہیں اور ہم اس کو سپورٹ کرتے ہیں۔ فار ایگزامپل کہا جاتا ہے کہ وہ تو ایسا ہی ہے، آپ کو اس کے ساتھ گزارا کرنا پڑے گا۔ بھائی اگر کوئی ایسا ہے تو اس شخص کو اپنے آپ کو چینج کرنے کی ضرورت ہے، سوسائٹی کو اس کے لیے اپنے آپ کو چینج کرنے کی، مطلب ایک شخص کے لیے پوری سوسائٹی اپنے آپ کو چینج کر لے، ٹھیک ہے۔ دوسرا جو ایک کامنلی کچھ الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں کہ اس کا اصل میں مطلب یہ نہیں تھا، وہ آپ کو گالی دے دے گا، آپ پہ غصہ کر دے گا، آپ کو کچھ بھی کہہ دے گا، آپ کو ولگر گالیاں دے دے گا، لیکن اس کا ہی ڈیڈنٹ مین دیٹ رائٹ، وہ اس کا مطلب نہیں تھا، وہ تو بڑا سنسیئر ہے، وہ تو غصے میں آ گیا تھا، غصے میں تو ایک کہا جاتا ہے۔ اچھا، کچھ لوگ اس کو کلچرل سپورٹ دیتے ہیں کہ ان کے کلچر میں ایسا کہا جاتا ہے۔ بھائی کوئی بھی کلچر اگر کسی کو ابیوز کرتا ہے، کوئی میرے خیال میں میری نالج کے مطابق کوئی بھی کلچر جو ہے کسی بھی ابیوسو ریلیشن شپ کو سپورٹ نہیں کرتا۔ تو ہوتا یہ ہے کہ لیکن ایک توجہ جو یہ دی جاتی ہے کہ ان کے کلچر میں یہ نارم ہے، تو آپ کو، اور چونکہ اگر آپ اس کو کنفرنٹ کریں گے تو آپ فار ایگزامپل فلاں ایتھنیسٹی کے ساتھ کنفرنٹیشن میں آ جائیں گے، تو آپ اس بات کو اگنور کر دیں۔ تو اس طریقے سے ان توجیحات کی وجہ سے جو کہ ارد گرد رہنے والے لوگ ان کے برے اعمال کو پرووائڈ کرتے ہیں، یعنی ایسے لوگ جو ہیں وہ پرماننٹلی اپنے ابیوسو ریلیشن شپس میں رہتے ہیں، جو وکٹم ہوتے ہیں نارسسسٹ پرسنالٹی کے، وہ ابیوز ہوئے جاتے ہیں، اور نارسسسٹ کو اپنی اسٹرینتھس کا، اپنے وکٹم کی ولنریبلٹی کا، اور انوائرمنٹ کے ان توجیحات کا، یعنی ارد گرد رہنے والے لوگوں کی توجیحات کا بہت اچھے سے اندازہ ہوتا ہے۔ اس وجہ سے وہ ان کی توجیحات، ان تمام چیزوں کا فائدہ لیتے ہوئے ایک مزے سے زندگی گزارتے رہتے ہیں، اور درمیان میں سے الٹی سیدھی حرکتیں کر کے درمیان میں سے نکل جاتے ہیں۔ جہاں تک فارگیونیس کی بات آئی جاتی ہے، ادروائز تو فارگیونیس کو بڑا انکریج کیا جاتا ہے، لیکن نارسسسٹ کے لیے فارگیونیس کی انٹرپریٹیشن ہی ٹوٹلی ڈفرینٹ ہوتی ہے۔ نارملی اگر آپ کسی ایک مطلب ایسی لوگ جن میں سے کوئی ایک بھی نارسسسٹک پرسنالٹی پیٹرن کا شکار نہ ہو، یعنی وہ ان پیٹرنز کو نہ استعمال کرتے ہیں یا اس کی شخصیت اس سے دور ہو، تو اگر کوئی غلطی ہو جاتی ہے تو کوئی ایک بھی سوری کہہ دیتا ہے، دوسرا سوری کرنے والا بندہ جو ہوتا ہے وہ ایک اپر ہینڈ لے لیتا ہے، اور وہ سامنے والا بندہ بھی شرمندہ ہو جاتا ہے، اور ایک طریقے سے، ایک میچور طریقے سے بات آگے نکل جاتی ہے۔ لیکن نارسسسٹ کے لیے فارگیونیس یعنی ان کو معاف کرنے کی انٹرپریٹیشن یہ ہوتی ہے کہ ان کا جو ابیوزو پیٹرن ہے وہ جسٹیفائیڈ ہے، پرانے جو انہوں نے جو بھی کیا ہے اس کی وہ غلط نہیں تھے، اور ایک لائسنس ہے کہ وہ اس پیٹرن کو کنٹینیو کرتے رہیں۔ سو بنیادی بات جو اس سارے ڈسکشن کا جو نچوڑ ہے کہ وہ نارسسسٹ کسی بھی طرح کی میوچل ریلیشن شپ کے قابل نہیں ہوتے، وہ ہر ایک چیز اٹس ایوری تھنگ اباؤٹ دیم، مطلب ہے کہ وہ آپ کے اسپیکٹ سے کسی طرح سے بھی سوچنے کے قابل نہیں ہوتے، وہ آپ کو نہ رسپیکٹ دیتے ہیں، نہ ان کے لیے آپ کے لیے کوئی کمپیشن ہوتا ہے، نہ کوئی جینوئن فیلنگ ہوتی ہے، نہ آنیسٹی ہوتی ہے، نہ ان پہ آپ ٹرسٹ کر سکتے ہیں۔ تو ایسے لوگوں کے ساتھ کسی بھی طرح کا لانگ ٹرم ریلیشن شپ قائم کرنا اپنے آپ کو بہت بڑے ایک ٹریپ میں پھنسانے کے مترادف ہوتا ہے۔ لیکن ہوتا یہ ہے کہ آپ ایسے لوگوں کے ساتھ جب ریلیشن شپ میں رہتے ہیں
تو ایک ایسے دلدل میں پھنستے جاتے ہیں جس سے آپ کا نکلنا مشکل ہوتا ہے اور آپ اس ابیوز کی عادت آپ کو ہو جاتی ہے۔ اور فائنلی میں آپ کو یہ بات بتاتا جاؤں کہ ہم اپنے اس چینل میں نارسسزم کے مختلف اسپیکٹس پہ مزید بھی بات کریں گے، لیکن ایک امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہ صرف ایک پرسنالٹی ٹائپ نہیں ہے، ایک ایسی ابیوز کی کہانی ہے جو کہ انسان کی بنیادی حقوق سے تعلق رکھتی ہے۔ یعنی جس لیول کا ابیوز نارسسسٹ کرتے ہیں وہ متصادم ہے کہ ایک انسان کی ایک عام انسان کی جو ہیومن رائٹس کی شدید ترین ایک ایسی وائلیشن ہے جو کہ سوسائٹی میں ہوتی رہتی ہے، اور ہم اس کو ایک طریقے سے یا دوسری طریقے سے جسٹیفائی کرتے رہتے ہیں۔ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی۔ شکریہ۔